बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। पाकिस्तान और दुनिया भर की वन लाइन हेडलाइंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। और हेडलाइंस जानने से पहले जिन दोस्तों ने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा और अपनी आराह का इजहार कमेंट सेक्शन में भी लाजमी कीजिएगा। अब बढ़ते हैं वन लाइन हेडलाइंस की तरफ। इसराइल की पहली परवाज यूएई पहुंच गई। मुत्तहिदा अरब अमारात और इसराइल के दरमियान सफारती ताल्लुकात कायम करने के फैसले के बाद इसराइल की पहली कमर्शियल परवाज अबू ज़हबी पहुंच गई है, जिसने इसराइल के बानी और पहले वजीर आजम बिन गुरियान के नाम से मंसूब एयरपोर्ट से उड़ान भरी और सऊदी अरब की हदूद से होती हुई अबू ज़हबी पहुंच गई। तफसीलात के मुताबिक तिल एबब से उड़ान भरने वाली परवाज में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दामाद और सीनियर मशीर जैरेड कुशनर और इसराइल के कौमी सलामती के मशीर मेयर बिन शब्बाज सवार थे। इस मौका पर जैरेड कुशनर का कहना है कि यकीनन ये एक तारीखी परवाज है, लेकिन इससे भी कहीं ज्यादा हमें उम्मीद है कि ये मशरिक़ वस्ता के लिए एक तारीखी सफर का आगाज है। सऊदी अरब ने पाकिस्तान को ग्वादर में ऑयल रिफाइनरी के मंसूबे के आगाज की नावीद सुना दी। सऊदी अरब 10 अरब डॉलर के ऑयल रिफाइनरी मंसूबों का जल्द आगाज करेगा। सऊदी अरब में पाकिस्तान के सफीर राजा अली एजाज को सऊदी वजीर बराए सरमायाकारी ने यकीन दहानी करवाई है कि पाकिस्तान में अरबों डॉलर के मेगा मंसूबों के आगाज के लिए सऊदी अरब संजीदा है। सऊदी अरब में मौजूद पाकिस्तानी सफीर ने बताया है कि सऊदी वजीर बराए सरमायाकारी से मुलाकात इंतहाई मुफीद रही। सऊदी अरब का कहना है कि कोरोना वायरस की वजह से पैदा होने वाली सूरत हाल की वजह से इस मंसूबों में ताखीर हुई। अब जल्द बाकायदा इस मंसूबों पर काम का आगाज कर दिया जाएगा। मराकश ने इसराइल को तस्लीम करने से भी इनकार कर दिया। मुत्तहिदा अरब अमारात ने इसराइल से अमन मुआहदा कर लिया, लेकिन मराकश ने इसराइल को तस्लीम करने से साफ इनकार कर दिया। तुर्क मीडिया के मुताबिक मराकश के वजीर आजम ने अपने एक बयान में कहा है कि सुहूनी कुव्वत से ताल्लुकात कायम करना फलस्तीनियों पर मजीद मजालिम के लिए इसकी हौसला अफजाई के मुतरादिफ है। चीन का लद्दाख पर कब्जा। लद्दाख की वादी गुलान में चीन ने भारत की इंटेलिजेंस कमजोरी का फायदा उठाया। चीन ने भारतीय सरहद के करीब फौजी मशकें शुरू की और बाद अज़ा फौज लद्दाख में भेज दी। भारत को इस मौका पर चीनी अफवाज की कड़ी निगरानी करने की जरूरत थी, जिसमें भारत नाकाम रहा। भारतीय एजेंसियों ने फरवरी और मार्च में लद्दाख में मशकूक नकलो हरकत की रिपोर्ट की थी, मगर वो रिपोर्ट एमरजेंसी नौयत की नहीं थी, जिससे चीनी अफवाज ने मुकम्मल फायदा उठाकर भारत की सरहदी पेट्रोल पोस्ट काट दी और पहाड़ी इलाकों को जोड़ने वाली अहम शहरों को ब्लॉक कर दिया। यहाँ तक कि जब तक भारतीय अफवाज को दुरुस्त इंटेलिजेंस मालूमात मिलती, चीनी फौज अपना काम दिखा चुकी थी। पैमरा ने निजी टीवी चैनल 24 न्यूज का लाइसेंस एक मरतबा फिर मअतल कर दिया और इंतजामिया को शोकाज नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब कर लिया। अलामिया के मुताबिक पैमरा ने 10 मुहर्रम की खसूसी ट्रांसमिशन के दौरान नफरत अंगेज मवाद नशर करने पर 24 न्यूज का लाइसेंस फौरी तौर पर मअतल कर दिया। वुहान में तमाम स्कूल खोलने का ऐलान, जबरदस्त एसओपी जारी। चीन के शहर वुहान, जहां से कोरोना वायरस की आलमगीरी वबा का आगाज हुआ था, हकाम ने आइंदा मंगल से तमाम स्कूल खोलने का ऐलान कर दिया। हकाम के मुताबिक शहर के 2842 स्कूलों में 14 लाख बच्चे जेर तालीम हैं। हकाम ने बच्चों को हदायत की है कि वो स्कूल जाने और आने के दौरान मास्क लाजमी पहने और पब्लिक ट्रांसपोर्ट में सफर करने से गुरेज करें। चीन का जबरदस्त ऐलान करोड़ों मुसलमानों के दिल जीत लिए। अक़वाम मुत्तहिदा में चीन के मुस्तकिल नुमाइंदे ने कहा है कि आलमी बरादरी को बैनुल अक़वामी कवानीन और सलामती कौंसिल की करारदादों के मुताबिक शाम की हमायत जारी रखना चाहिए। चीनी खबरसां अदारे के मुताबिक सलामती कौंसिल के इजलास से खिताब करते हुए चीनी नुमाइंदे का कहना था कि शाम में सिक्योरिटी की सूरत हाल खसूसी तवज्जो की मुस्तहिक है। शाम में हाल ही में बड़े जानी नुकसान हुए। ये एक नामुकम्मल जंग और एक तवील मुद्दती काम है। उन्होंने मजीद कहा है कि चीन जो पहले ही शाम को 2 खेपों में तिब्बी सामान पहुंचा चुका है। मोटरवे टूल टैक्स में बड़ा इजाफा।
موٹر وے ٹول ٹیکس میں اضافہ کر دیا گیا، ٹول ٹیکس میں اضافہ 10% کیا گیا ہے۔ اب اسلام آباد تا لاہور موٹر وے کا ٹول ٹیکس 750 سے بڑھا کر 830 روپے کر دیا گیا ہے۔ اس حوالے سے نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ سعودی حکومت نے عوام کو نئی خوشخبری سنا دی۔ سعودی عرب کے شمالی علاقوں میں تیل اور گیس کی نئی فیلڈ دریافت ہوئی ہے۔ سعودی وزارت توانائی شہزادہ عبدالعزیز بن سلمان نے بتایا ہے کہ ارامکو نے مملکت کے شمالی علاقوں میں تیل اور گیس کی 2 نئی فیلڈ دریافت کی ہیں۔ متحدہ عرب امارات لیبر قوانین میں ترمیم، ملازمین کے لیے بڑی خوشخبری۔ متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ خلیفہ بن زید ال نہیان نے لیبر قوانین میں ترمیم کی منظوری دے دی۔ نئے قوانین میں ترمیم کے تحت نجی شعبے کے ملازمین کو بچوں کی دیکھ بھال کے لیے معاوضے کے ساتھ چھٹی کی سہولت میسر ہوگی۔ متحدہ عرب امارات نجی شعبے میں ملازمین کو ولادت پر معاوضے کے ساتھ چھٹی دینے کے حوالے سے پہلا عرب ملک بن گیا ہے۔ صدارتی حکم نامے کا مقصد خاندانی استحکام اور ہم آہنگی کو تقویت دینا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کا جاپانی وزیر اعظم کی صحت اور مستقبل کے لیے نیک خواہشات کا اظہار۔ وزیر اعظم عمران خان نے جاپان کے مستعفی وزیر اعظم شنزو آبے کی صحت اور مستقبل کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ تفصیلات کے مطابق وزیر اعظم نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے پیغام میں کہا ہے کہ پاکستان اور جاپان کے درمیان تعلقات میں بڑی پیش رفت ہوئی۔ جاپان کے وزیر اعظم شنزو آبے کے دور میں تعلقات مزید مستحکم ہوئے۔ جاپان اور پاکستان کے درمیان تمام شعبوں میں تعاون فروغ پا رہا ہے۔ ترک بحری جہازوں کے قریب آنے والے یونانی F-16 طیارے واپس جانے پر مجبور۔ ترک وزارت دفاع کا کہنا ہے کہ بحری جہازوں کے قریب آنے والے یونانی F-16 طیاروں کو ترک فضائیہ کے لڑاکا طیاروں نے واپس جانے پر مجبور کر دیا۔ ترک وزارت دفاع کی جانب سے جاری کردہ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ ترکی کی جانب سے اعلان کردہ علاقے کے قریب 6 یونانی F-16 طیاروں نے ترک بحری جہازوں کو ڈرانے اور دھمکانے کی کوشش کی، جس پر ترکی نے جوابی کارروائی کرتے ہوئے انہیں اپنے اڈوں کو واپس جانے پر مجبور کر دیا۔ ترک فضائیہ کا کہنا ہے کہ وہ اپنے حقوق اور مفادات کے تحفظ کے معاملے میں بھرپور عزم کے ساتھ اپنی کارروائیاں جاری رکھے گی۔ ایون فیلڈ ریفرنس میں نواز شریف، مریم نواز اور کیپٹن صفدر کی اپیلوں پر سماعت آج ہوگی۔ نیوز رپورٹ کے مطابق ایون فیلڈ ریفرنس میں سزا کے خلاف خصوصی اپیلوں پر 22 ماہ کے بعد آج ہوگی۔ خصوصی اپیلوں کی سماعت اسلام آباد ہائی کورٹ کا 2 رکنی بینچ کرے گا۔ جسٹس عامر فروق اور جسٹس محسن اختر کیانی خصوصی بینچ کا حصہ ہوں گے۔ سویڈن میں قرآن مجید کو نظر آتش کرنے کی ناپاک حرکت کے خلاف شدید احتجاج۔ یورپی ممالک سویڈن میں انتہائی دائیں بازو کی جماعت کی جانب سے قرآن پاک کے صفحات کو نظر آتش کرنے پر 3 اراکین کو حراست میں لے لیا گیا ہے، جبکہ ملک بھر میں شدید احتجاج کا سلسلہ جاری ہے۔ قرآن پاک کی سویڈن اور ناروے میں بے حرمتی پر پاکستان کی شدید مذمت۔ پاکستانی دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ آزادی اظہار رائے مذہبی منافرت کا جواز نہیں دیتی۔ مذہبی عقائد کا احترام عالمی امن اور خوشحالی کے لیے اہم ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ اسلام فوبیا کے بڑھتے واقعات کسی بھی مذہب کی روح کے خلاف ہے، اسی لیے سویڈن اور ناروے میں کی جانے والی قرآن پاک کی بے حرمتی کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں اور اس عمل کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے۔ متحدہ عرب امارات نے اسرائیل کے ساتھ تجارتی تعلقات بھی بحال کر دیے۔ ابوظہبی متحدہ عرب امارات نے یہودی ریاست کے ساتھ امن معاہدے کے بعد اسرائیل کے تجارتی بائیکاٹ سے متعلق قانون شکنی کو منسوخ کر دیا۔ عالمی خبرساں ادارے کے مطابق متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ خلیفہ بن زید ال نہیان کی جانب سے جاری فرمان میں اسرائیل کے تجارتی بائیکاٹ اور خلاف ورزی پر سزاؤں سے متعلق 1972 کے وفاقی قانون نمبر 15 کو ختم کرنے کا اعلان کر دیا گیا۔ پاک سعودی تعلقات کے حوالے سے کیا آرائیوں کا خاتمہ۔ سعودی قیادت کے دورہ پاکستان کی خبریں گردش کرنے لگی۔ وفاقی وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کہ پاکستان کے ساتھ
سعودی عرب کی اعلیٰ قیادت جلد پاکستان کا دورہ کرے گی۔ کشمیریوں نے حضرت امام حسین کے نقش قدم پر چلتے ہوئے بھارتی مظالم کے سامنے جھکنے سے انکار کر دیا۔ ملتان میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وفاقی وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ سعودی عرب کے پاکستان کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات ہیں۔ سعودی قیادت جلد پاکستان کا دورہ کرے گی۔ مقبوضہ کشمیر سے متعلق بات چیت کرتے ہوئے شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ مقبوضہ وادی میں محرم کے چیزوں پر پابندی ہے، عید پر نماز کی اجازت بھی نہیں دی گئی۔ انسانی حقوق کے علمبرداروں کو مقبوضہ کشمیر کی صورتحال کا فوری نوٹس لینا چاہیے۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔ پاکستان آرمی پائندہ باد۔